السلام علیکم دوستو اینڈ ویلکم ٹو مائی چینل ایف بی ایوری۔ دوستو آج ہم بات کریں گے کہ گرمیوں کے موسم میں پرندوں میں وہ کون سی ایسی بیماریاں آ سکتی ہیں جن کی ہم احتیاطی تدابیر اگر نہ کی جائے تو وہ جان لیوا ثابت ہو سکتی ہیں۔ دوستو سب سے پہلے نمبر پر جو پرندوں میں آتی ہے گرمیوں کی وجہ سے، اگر آپ کے کیجز کی صفائی نہیں ہوگی تو آپ کے پرندوں کو سب سے پہلے لوز موشن لگ سکتے ہیں۔ لوز موشن کی نشانی آپ کے پرندوں کی جو بٹ کا ایریا ہے ادھر سے آپ واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں۔ اور لوز موشن جب آپ کے کیجز کی صفائی پراپر نہیں ہوگی اور آپ کے کیجز میں گند ہوگا تو اس کی وجہ سے آپ کے پرندوں کو لوز موشن لگ سکتے ہیں۔ لوز موشن کے لیے یہ ایک فلیجل سیرپ ہے، یہ آپ استعمال کروائیں 2 سے 3 دن، انشاءاللہ آپ کے پرندوں کے لوز موشن ٹھیک ہو جائیں گے۔ اور اس کے بعد جو آتی ہے بیماری، وہ اگر لوز موشن لگ جائیں اور آپ اس کی احتیاطی تدابیر نہ کریں تو پرندہ کھانا پینا چھوڑ جاتا ہے، اور کھانا پینا چھوڑنے کی وجہ سے وہ سیم میں چلا جاتا ہے۔ جب وہ سیم میں چلا جاتا ہے تو پھر وہ سوکڑے کا شکار ہو جاتا ہے۔ جب سوکڑے کا شکار ہو جاتا ہے تو پھر پرندے کو ریکور کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ اسی وجہ سے دوستو جب کبھی بھی آپ کے پرندے کو لوز موشن کا مسئلہ ہو تو اس کا فوری حل کیجیے، ورنہ یہ بیماری بڑھ کر آپ کے پرندے کی جان لے سکتی ہے۔ دوستو اگر سوکڑے سے بچنے کا اور لوز موشن سے بچنے کا ایک اور سیرپ ہے لیسیویٹ سیرپ، یہ ہفتے میں 2 سے 3 بار آپ استعمال کروائیں۔ یہ آپ کے پرندے کے امیون سسٹم کو ٹھیک رکھتا ہے اور آپ کے پرندہ جو کھاتا ہے وہ اچھی طرح سے ہضم کرتا ہے اور اس کو بھوک زیادہ لگتی ہے۔ یہ پرندے کے ڈائجسٹو سسٹم کو بہتر کرتا ہے اور اس کو بھوک لگنے کی وجہ سے یہ زیادہ کھاتا پیتا ہے، اور پرندے زیادہ کھاتے پیتے ہیں اور ان کی صحت اچھی رہتی ہے۔ جب کبھی بھی آپ بیماری کو چھوٹے سرے سے پکڑیں گے تو وہ بیماری پھر بڑھ کے آپ کو بڑا نقصان نہیں دے گی۔